سوال یہ ہے کہ پاکستان ٹوٹا یا پھر توڑا گیا؟ پاکستان کے حکمران طبقے کا بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان خود ٹوٹ گیا، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، کیونکہ پاکستان ٹوٹا نہیں بلکہ توڑ دیا گیا تھا۔ لیکن پھر سوال یہ ہے کہ 24 سال میں پاکستان کے حکمران طبقے نے ایسا کیا کیا تھا کہ جدید دنیا کی سب سے بڑی اسلامی ریاست دو ٹکڑے ہو گئی؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ پاکستان نظریے کی بنیاد پر وجود میں آیا تھا، اور صرف نظریہ ہی اسے بچا سکتا تھا اور نظریہ ہی اسے مضبوط رکھ سکتا تھا، مگر پاکستان کے حکمران طبقے نے قائد اعظم کی وفات سے 16 دسمبر 1971 تک نظریہ پاکستان کی جانب دیکھا تک نہیں۔ بنگالی برے صغیر میں سیاسی اعتبار سے سب سے باشعور قوم سمجھے جاتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انگریز سب سے پہلے بنگال میں ہی داخل ہوئے تھے، اور ان کی مزاحمت کا آغاز بھی بنگالیوں نے کیا تھا۔ یہ بھی ایک تاریخی حقیقت ہے کہ مسلم لیگ لاہور، دہلی، لکھنؤ، کراچی، پشاور یا کوئٹہ میں نہیں بلکہ ڈھاکہ میں 1906 میں قائم کی گئی تھی۔ تحریک پاکستان میں بنگال کے رہنماؤں کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی۔ قرارداد پاکستان مولوی فضل حق نے پیش کی تھی، جو بنگالی تھے۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 1906 سے 1947 تک بنگالی اسلام، مسلمانوں اور پاکستان کے سب سے زیادہ وفادار ہوں، لیکن 1947 سے 1971 کے 24 برسوں میں وہی سب سے بڑے غدار بن جائیں؟ بنگالی متحدہ پاکستان کی مجموعی آبادی کا 56% تھے، مگر ان سے کہا گیا کہ مساوات کے اصول کو تسلیم کرو اور مانو کہ تمہاری آبادی پاکستان کی مجموعی آبادی کا صرف 50% ہے۔ کمال کی بات یہ ہے کہ بنگالیوں نے پاکستان کے اتحاد کی خاطر اس ظلم و جبر کو بھی دل سے قبول کر لیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر وہ قوتیں کون سی تھیں کہ جنہوں نے بنگالیوں کو 56% سے 50% کیا؟ جیسا کہ ظاہر ہے، مساوات کا اصول نہ اسلامی تھا، نہ جمہوری اور نہ ہی عقلی، یہ سراسر ظلم و جبر تھا۔ بنگالیوں کی آبادی 56% تھی، مگر 1960 تک فوج میں بنگالیوں کا کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ اور یہ بات بنگلہ دیش کی تخلیق کے مصنف ڈاکٹر جنید احمد نے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے بتائی تھی، مگر یہاں کہنے کی اصل بات یہ ہے کہ آخر 1947 سے 1960 تک پاکستانی فوج میں بنگالی کیوں شامل نہیں تھے جبکہ وہ آبادی کا 56% تھے؟ تو کیا بنگالی ذہنی و جسمانی طور پر معذور تھے؟ بالکل نہیں۔ اصل قصہ یہ ہے کہ پاکستان پر قابض حکمران طبقے نے فوج کے سلسلے میں مارشل ریس کا ایک نظریہ گھڑا ہوا تھا، اور یہ کہا گیا کہ فوج میں شامل ہونے کے لیے مارشل ریس کا ہونا ضروری ہے۔ لیکن یہ مارشل ریس ہے کیا تھی، اور اس وقت مارشل ریس میں کون کون شامل تھا؟ تو یہ تھے پنجابی، پشتون اور مہاجر۔ کہا گیا کہ بنگالیوں کے قد بہت چھوٹے ہیں اور وہ فوج میں شامل ہونے کے قابل نہیں ہیں۔ ایک زمانہ ہوتا تھا کہ جب جنگ لڑنے کے حوالے سے جسمانی قوت اور قد و قامت کی بہت اہمیت ہوتی تھی، مگر یہ وہ زمانہ تھا جب جنگیں تلواروں اور نیزوں سے لڑی جاتی تھیں، جبکہ جدید جنگی ہتھیاروں نے قد و قامت اور جسمانی قوت کو بے معنی بنا کر رکھ دیا تھا۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ 1965 میں پاک فضائیہ کا سب سے بڑا ہیرو ایم ایم عالم ایک بنگالی ہی تھا، اور اسی ایم ایم عالم نے 2 منٹ میں بھارت کے 5 طیارے گرائے تھے، اور یہ ثابت کیا تھا کہ بنگالی بہترین سپاہی ہو سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان کے حکمران طبقے نے بنگالیوں کو 1947 سے 1960 تک فوج سے یکسر باہر رکھا، مگر اس کے بعد بنگالیوں کو فوج میں شامل کیا جانے لگا، یعنی کیا میں پاکستان کے 24 سال بعد۔ مگر پھر بھی فوج میں بنگالیوں کی تعداد صرف 24 سے 25% ہی رکھی گئی۔ بنگالی صرف فوج میں ہی کم نہیں تھے بلکہ بیوروکریسی میں بھی ان کی نمائندگی صرف 10 سے 15% تھی، حالانکہ وہ ملک کی آبادی کا 56% تھے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر اس کا ذمہ دار کون تھا، بنگالی یا پھر پاکستان کا حکمران طبقہ؟ تو بات کچھ یوں ہے کہ پاکستان کے حکمران طبقے نے ذرائع ابلاغ کی قوت کو بروئے کار لاتے ہوئے مغربی پاکستان کے لوگوں میں بنگالیوں کے خلاف بے پناہ نفرت پیدا کی۔ جنرل راؤ فرمان علی نے 7 روزہ تکبیر کو انٹرویو دیتے ہوئے بتایا تھا کہ جب وہ مشرقی پاکستان کے بحران میں ایک دفعہ گھر چھٹی آئے تو ان کی کام کرنے والی نوکرانی نے ان سے کہا کہ صاحب، بنگالیوں کو بالکل نہ چھوڑنا، وہ بہت بڑے غدار ہیں۔
تو پاکستان بنانے والے بنگالی غدار کیسے بن گئے؟ اور یہ بات ایک کام کرنے والی ماسی تک کو کیسے معلوم ہو گئی؟ صدیق سالک نے اپنی کتاب میں نے ڈھاکہ کو ڈوبتے ہوئے دیکھا میں لکھا ہے کہ وہ 1969 میں جب ڈھاکہ پہنچے تو ہوائی اڈے پر ایک فوجی نے ان کا استقبال کیا۔ ہوائی اڈے پر ایک بنگالی سامان اٹھانے والے نے صدیق سالک کا سامان جب ان کی گاڑی تک پہنچایا تو صدیق سالک کے بقول انہوں نے اس سامان اٹھانے والے کو کچھ روپے دینے کے لیے جیب میں ہاتھ ڈالا تو ان کے استقبال کے لیے آنے والے فوجی نے کہا کہ ان حرام زادوں کا دماغ خراب نہ کریں۔ واضح رہے کہ یہ 16 دسمبر 1971 کے بعد کا واقعہ نہیں بلکہ اس سے پہلے کا واقعہ ہے، اور وہ بھی تقریباً 2 سال پہلے کا۔ لیکن یہ ایک تاریخی تلخ حقیقت ہے کہ بنگالیوں نے فوجی آپریشن، بالخصوص سکوت ڈھاکہ کے بعد، ان پاکستانیوں پر بڑے مظالم ڈھائے جنہوں نے ملک بچانے کے لیے پاکستان کی فوج کا ساتھ دیا تھا۔ مگر 1947 سے 1971 تک تو انہوں نے ایسا کوئی جرم نہیں کیا تھا کہ جس کی وجہ سے بنگالیوں سے اس قدر نفرت کی جا رہی تھی اور انہیں حرام زادہ کہا جا رہا تھا۔ تو یہ تھے سارے وہ واقعات جو اس وقت بنگالیوں کے ساتھ ہو رہے تھے۔ اور اب آتے ہیں ہم دوسری کہانی کی طرف، جو اصل کہانی ہے۔ جنرل یحییٰ نے مارچ 1971 میں صدر ایوب خان کو استعفیٰ دینے پر مجبور کر دیا اور چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گئے۔ تو اب جنرل یحییٰ ایک ہی وقت میں پاکستان کے صدر، چیف آف آرمی سٹاف اور چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے، اور وہ چونکہ ایوب کے زوال کے اسباب دیکھ چکے تھے اس لیے انہوں نے فوراً سیاستدانوں سے کوئی لڑائی مول لینے کے بجائے ایوب دور میں سیاسی جماعتوں پر لگی ہوئی پابندی کو ختم کر دیا۔ جنرل یحییٰ نے ایوب کا بنایا متنازع آئین بھی منسوخ کر دیا۔ انہوں نے دسمبر 1970 میں صدارتی انتخابات بھی کروائے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کے پہلے عام انتخابات تھے جس میں ایک آدمی ایک ووٹ کا اصول استعمال ہوا۔ انہیں پاکستان کی تاریخ کا سب سے شفاف انتخابات کہا جاتا ہے، لیکن ان شفاف انتخابات کا نتیجہ بہت ہی خوفناک برآمد ہوا، اور انتخابات میں بنگال کے شیخ مجیب الرحمان نے مشرقی پاکستان میں کلین سویپ کر دیا اور 160 نشستیں جیت لیں، لیکن ان کی جماعت مغربی پاکستان میں ایک بھی سیٹ حاصل نہیں کر سکی۔ مغربی پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو نے 81 نشستیں جیتیں، لیکن مشرقی پاکستان میں وہ بھی کوئی سیٹ حاصل نہیں کر سکے۔ تو اب پاکستان واضح طور پر 2 حصوں میں بٹ چکا تھا۔ پورا مشرقی پاکستان شیخ مجیب کے ساتھ کھڑا تھا، اور شیخ مجیب آئینی لحاظ سے پاکستان کے نئے حکمران تھے، تو جنرل یحییٰ کی اب ذمہ داری تھی کہ انہیں اقتدار منتقل کر دیتے۔ اور اس مقصد کے لیے جنرل یحییٰ نے 1 فروری 1971 میں ڈھاکہ میں قومی اسمبلی کا اجلاس بھی بلا لیا۔ یہ ایک تاریخی موقع تھا کہ پاکستان کو مشرقی پاکستان سے منتخب قیادت مل رہی تھی، لیکن اس تاریخی موقع پر بھٹو نے اجلاس میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا، اور نہ صرف شرکت سے انکار کر دیا بلکہ اپنے نمائندوں کو دھمکی دی کہ جو بھی قومی اسمبلی کے اجلاس میں جائے گا وہ اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے۔ بھٹو کو شیخ مجیب کے 6 نکات پر اعتراض تھا، اور بھٹو سمجھتے تھے کہ شیخ مجیب کے 6 نکات پاکستان سے علیحدگی کے نکات ہیں، لیکن ماہرین کہتے ہیں کہ شیخ مجیب پر اعتراض کے باوجود بھٹو کو اجلاس میں ضرور شرکت کرنی چاہیے تھی۔ تو اب بھٹو نے جنرل یحییٰ پر اجلاس ملتوی کروانے کے لیے دباؤ ڈالا، اور جنرل یحییٰ نے یہ اجلاس ملتوی کروا دیا۔ اجلاس کا ملتوی ہونا تھا کہ مشرقی پاکستان میں آگ لگ گئی۔ بنگالی سمجھ گئے کہ مغربی پاکستان کی اشرافیہ ہمیں اقتدار منتقل نہیں کرنا چاہتی۔ مشرقی پاکستان میں سول نافرمانی کی تحریک چل پڑی، اور بھارت جو پہلے سے موقع کی تاڑ میں بیٹھا ہوا تھا، اس نے باغی گروہ مکتی باہنی کے ذریعے مسلح بغاوت شروع کروا دی۔ مکتی باہنی کے مسلح گروہوں نے پاک فوج اور مغربی پاکستان کے حامیوں پر حملے شروع کر دیے۔ یہ پاکستان کو بچانے کا آخری موقع تھا، اگر اس وقت بھی ایک اجلاس بلا کر اقتدار انتخاب جیتنے والوں کے سپرد کر دیا جاتا تو شاید آج پاکستان کی تاریخ کچھ اور ہوتی۔ گو کہ اب یہ اتنا سادہ نہیں رہ گیا تھا، لیکن جنرل یحییٰ نے اقتدار منتقل کرنے کے بجائے یہ آخری موقع بھی گنوا دیا، اور بغاوت کچلنے کے لیے فوجی آپریشن شروع کر دیا۔ یہ بھی ایک تاریخی تلخ حقیقت ہے کہ فوجی ایکشن کو بھٹو سمیت تمام بڑی سیاسی جماعتوں نے سپورٹ کیا۔ پاک فوج نے مکتی باہنی کی بغاوت کو تو 9 ماہ میں کچل دیا، لیکن اس فوجی آپریشن نے عام عوام پر بہت زیادہ ظلم ڈھائے، جس کے نتیجے میں نفرت کی ندی کا پانی
سروں سے بہت اوپر چلا گیا اور نتیجے میں پاکستان ٹوٹ گیا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔